ریاست کے وزیر اعلیٰ محترم سچن پائلٹ صاحب، ریاست کے نائب وزیر اعلیٰ محترم اویناش پانڈے صاحب، جال انڈیا کانگریس کمیٹی کے جنرل سیکرٹری اور ریاست کے انچارج ہیں، محترمہ سونیا گاندھی جی کی چادر لے کر خواجہ کے دربار میں حاضر ہوئے ہیں۔ Sadhguru Designer Wedding Collection, hand-picked fabrics and premium brands. Sadhguru Store, Nagina Bagh, Ajmer. سر چادر کے ہاتھ لگا لو، سر چادر کے ہاتھ لگا، سر چادر کے ہاتھ لگا لو۔ چلو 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 چلو۔